دیکھو ماشاءاللہ استاد زبردست دانہ خدا کی قسم، ایسا لگا دور سے کہ ڈاٹی نکال لیے۔ سائز دیکھے بھائی سائز، اوف ماشاءاللہ تین پاؤ کا سائز ہے، ماشاءاللہ تین پاؤ کا۔ اٹھاؤ بھائی شاید بھی اٹھاؤ دانہ، دکھاؤ سب کو۔ ہم ہمالیہ پہ گئے تھے، ہمالیہ پہ نا ہمیں نہیں لگا دانے وانے، ٹھیک ہے، تو ماشاءاللہ سے پھر ہم نا یہ باسٹھ پہ آئے، تو باسٹھ پہ ابھی دانے لگنا اسٹارٹ ہو گئے، شام کا وقت ہے، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ زبردست دانہ، بہت بہترین، بہت اعلیٰ۔ السلام علیکم، ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھیے یہ بہت بہترین سائز کا کپردان نکال لیے، آدھا کلو کا دانہ ہے پورا۔ سائز دکھاؤ بھائی، ہاتھ رکھ کے دکھاؤ، سائز دکھاؤ ہاتھ رکھ کے یوں کر کے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ واقعی آدھا کلو کا دانہ ہے۔ یہ دیکھیں بھائی، یہاں سے لے کے ہاتھ اوپر کر بھائی، یہ دیکھیں سعید بھائی، یہ دیکھیں بھائی ماشاءاللہ ابھی ابھی دانہ نکلا ہے، شام کا ٹائم ہے، تو یہ دیکھیں بھائی کس نے دانہ نکالا ماشاءاللہ۔ جیسی رپورٹ دی تھی کل گروپ میں، کوئی یقین نہیں کر رہا تھا، میں بھی نہیں کر رہا تھا یقین، تو مجھے انہوں نے کہا کہ بھائی قربان بھائی آپ چلو میرے ساتھ آنا، تو بہت بندوں کو تھا، سب نے بڑی بڑی لمبی پھینکی تھی، لیکن میں آیا ان کے ساتھ بھائی، ماشاءاللہ دانہ نکالا ہے بھائی، بہترین سائز کا دانہ نکالا ہے، یوں پکڑو تاکہ پتہ چلے نا کتنا بہترین دانہ، ماشاءاللہ۔ یہ ہم لوگ آئے 62 پہ نا دوستو، یہ 62 پہ آئے ہم لوگ، صحیح ہے۔